بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو ٹیکنیکل محمد رضوان یوٹیوب چینل۔ دوستو آج ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہیں۔ آج کی ہماری ویڈیو کا عنوان ہے کہ موبائلی سم آپ کے پاس ہے، آپ بعض دفعہ بیلنس کرواتے ہیں تو پیکے لگنے کے بعد جو آپ کا بیلنس بچتا ہے وہ کٹ جاتا ہے اور آپ کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ کون سی سروس ایکٹیو ہے یا کس وجہ سے بیلنس کٹ گیا ہے۔ زیادہ تر تو یہ ہے کہ موبائلی کا بیلنس، جیسے زین کا بیلنس کٹ جاتا ہے، اس طرح نہیں ہوتا۔ موبائلی سم کا بیلنس جو ہے وہ کٹتا نہیں ہے، موسٹلی ایسا ہی ہے کہ بیلنس نہیں کٹتا۔ لیکن اگر آپ کا بیلنس کٹ رہا ہے موبائلی سم کا، آپ ریچارج کرواتے ہیں اور آپ کا بیلنس کٹ جاتا ہے، کوئی آفرز لگی ہوئی ہیں، تو وہ آپ کو طریقہ کار بتائیں گے کہ کس طرح ہم وہ جو ہے جو بیلنس کٹ رہا ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ تو بغیر دیر کی آپ کو ویڈیو کی جانب لیے چلتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے ایس ایم ایس میں جانا ہے، میسیجز میں جائیں گے۔ اس میں جانے کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے 1100 پہ میسیج سینڈ کرنا ہوتا ہے، صحیح ہے، 1100 پہ ہم نے میسیج سینڈ کرنا ہوتا ہے۔ اور ہم ادھر کیا لکھیں گے، دو طریقے بتائیں گے، دو طریقوں میں سے جو بھی آپ کو ایزی لگے یا جس طریقے سے آپ کا یہ آفر ختم ہو جائے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں۔ فرسٹ نمبر پہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، 4000 یعنی کہ 4000 لکھ کے آپ نے 1100 پہ سینڈ کرنا ہے۔ تو آپ کا جو بھی آپ کا اگر بیلنس کٹ رہا ہے یا اگر آپ کی آفرز لگی ہوئی ہیں تو آپ کا بیلنس جو ہے وہ نہیں کٹے گا یہ والا کوڈ سینڈ کرنے سے 1100 پہ۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، سمپل آپ نے ان سب لکھ کے، یہ UNSUB ان سب لکھ کے 1100 پہ سینڈ کرنا ہے۔ اور جو بھی آپ کی آفرز یا کوئی ایکٹیو ہوں گی یا کوئی اور آپ کے پیکیجز لگے ہوئے ہوں گے وہ ساری کی ساری یعنی کہ کینسل ہو جائیں گی یا ان سبسکرائب ہو جائیں گی یا ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ سمپل طریقے تھے، آپ کو میں نے بتا دیا کہ آپ نے ان طریقوں سے اگر آپ کا موبائلی سم کا بیلنس کٹ رہا ہے تو ایزیلی آپ اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے رہیں گے اس طرح کی نیکسٹ اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد۔